भारत से खबर आ रही है कि आने वाले दिनों में अफगानिस्तान एक बड़ा हमला पाकिस्तान पर करने जा रहा है। पाकिस्तान ने पहले ही इस मंसूबे को किस हद तक नुकसान पहुंचाया है, इसके ऊपर हमने बात करनी है। और मुफ्ती नूर वली महसूद क्यों बौखला गया है, ये बड़ी अहम खबरें हैं जो कि आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 21 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको पता है कि पाकिस्तान को एक ऐसे दुश्मन का सामना है जो कि गैर रवायती है, गैर रियासती है, और मकसद यही है कि फ़कत पाकिस्तान के अंदर अदम इस्तेहकाम फैलाना है। और यहाँ पर अमन दुश्मन और तालीम दुश्मनों ने पाकिस्तान की सिक्योरिटी तनसीबात हो या फिर तालीमी दरसगाहें हों, उन्हें बैक टू बैक निशाना बनाना है। और मकसद यही है कि पाकिस्तान को माशी लिहाज से, सियासी लिहाज से और समाजी लिहाज से कमज़ोर किया जा सके। इस ज़िम्मन में कल हमने आपके सामने एक सती सी खबर सामने रखी थी, जिसमें ये बताया था कि कुरम में जो ऑपरेशन हुआ है, इसके अंदर तकरीबन उस वक्त बताया गया था कि DGISPR की तरफ से तस्दीक भी सामने आई थी कि 23 के करीब जो दहशतगर्द हैं उन्हें हलाक किया गया। लेकिन फौरी बाद हमने देखा कि सियासी जो क़यादत है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरफ से, सदर पाकिस्तान की तरफ से इन सिक्योरिटी एहलकारों को इस ऑपरेशन कामयाबी पर सराहा भी किया था। तो लिहाजा आपकी सोच तो जाती है ना कि ये तो IBO बेस यानी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन तो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर जारी हैं, तो रोज़ाना ही जो दहशतगर्द हैं, आमने दुश्मन हैं, उनकी हलाकत होती है। मगर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान हो या सदर मुमलिकत हो, ये हर ऑपरेशन के ऊपर इस तरह से सिक्योरिटी फोर्सेस की काविशों को सराहते नहीं हैं। लिहाजा कुछ ऐसा बड़ा हुआ है जो इस कार्रवाई के अंदर हमें उस तरह से नज़र नहीं आ रहा, या फिर अभी इब्तदाई सतह की मालूमात हैं। तो जैसे ही मज़ीद जो मालूमात हमारे सामने आएंगी वो भी हम आपके सामने रखेंगे। तो लिहाजा अब ये मुकम्मल जो मालूमात है कुरम के अंदर और बिलखसूस शुमाली वज़ीरिस्तान के अंदर, बन्नू के अंदर, डेरा इस्माइल खान के अंदर जो सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से कार्रवाइयाँ की गई हैं, कैसे पाकिस्तान ने उन तमाम तर मंसूबों को नाकाम बनाया है और पाकिस्तान को एक बड़ी तबाही से बचाया गया है। ये तमाम जो डिटेल्स हैं अभी हमारे पास आई हैं, वो आपके सामने रखते हैं कि हुआ क्या है एग्जैक्टली। तो जो तफसीलात हमारे सामने आ रही हैं उसमें बताया गया है कि 19 नवंबर 2025 को खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला कुरम में दो इंतहाई हम आहंग खुफिया इतलात पर यह कार्रवाइयाँ की जाती है, जिनमें 23 दहशतगर्द जो है वो मारे जाते हैं। पहली कार्रवाई में एक हाई वैल्यू टेररिस्ट ठिकाने को निशाना बनाया जाता है, जहां 12 दहशतगर्द हलाक होते हैं। उसके फौरन बाद करीबी दूसरी कार्रवाई में मजीद जो 11 दहशतगर्द हैं उन्हें मार दिया जाता है। इस ऑपरेशन के फौरन बाद सैनिटाइजेशन ऑपरेशन यानी सफाई का अमल, मजीद ऐसे जो अनासर हैं वो इस इलाके में तो नहीं, उसके लिए भी एक ऑपरेशन जो है वो शुरू किया जाता है। ये पूरे जो नेटवर्क था, ग्रोथ था, जो हलाक किया सिक्योरिटी फोर्सेस ने, ये खबर तो मैं आपको कल भी दे चुका था कि इतनी तादाद के अंदर मारे गए हैं, लेकिन ये इनके ज़िम्मे काम क्या क्या लगे हुए थे वो भी आपको बताना है। लेकिन मैं जो DI खान के अंदर भी हुआ है, इससे कबल जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों शुमाली वज़ीरिस्तान, बन्नू और डेरा इस्माइल खान में भी कार्रवाइयों के दौरान 38 के करीब जो दहशतगर्द हैं ये मारे गए हैं। अब इन्हें जमा कर लीजिए, ये किस तरह से जिन्हें रियासत पाकिस्तान फितरतुल खवारिज का नाम देती है, यानी कि कलदम TTP कुछ हाफिज गुल बहादुर के ग्रुप के थे, कुछ मुफ्ती नूर वली महसूद के थे, ये करने क्या जा रहे थे, या ये जो 38 अमन दुश्मन मारे गए हैं इनके ज़िम्मे काम क्या था। एक तो सिक्योरिटी तनसीबात के ऊपर हमला करना, दूसरा जो ये पूरी तंजीम का जो माली सेटअप है, मकामी लोगों से जो साहिब इस्तात है उन्हें किस तरह से, जो बिजनेसमैन हैं, जो ताजिर हैं, उन्हें किस तरह से ब्लैकमेल करना है, उन्हें कैसे खौफ के अंदर लेकर आना है, फिर उनसे भत्ता वसूल करना है, वो करना है, फिर इसके अंदर खुदकुश बम्बार तैयार करने वाले थे। तो ये पूरी 3 से 4 कैटेगरी के अफराद थे, 38 के 38, और ये कोर टीम कहा जा रहा है कि जिसे रियासत पाकिस्तान फितरतुल खवारिज का नाम देती है, ये वो 38 के 38 मारे गए हैं। आप इस बात की हसासियत का अंदाज़ा इस बात से लगा लीजिए, ये अहमियत का, कि अब अफ़गानिस्तान के अंदर से ये खबरें सामने आ रही हैं कि मुफ्ती नूर वली महसूद, जो कि कलदम TTP का सरबराह है, उसने अफ़गान हुकाम के सामने अपना जो एहतजाज है या फिर इख्तिलाफ़ात जो हैं उनकी शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। वो इसलिए कि मुफ्ती नूर वली महसूद अब ये कह रहा है कि आपने पाकिस्तानी ड्रोन से बचने के लिए, पाकिस्तान से, पाकिस्तान के खौफ के मारे मुझे छुपा कर रखा हुआ है, मुझे नज़र बंद करके रखा हुआ है, मैं कुछ कर नहीं पा रहा। तो इस चक्कर के अंदर मेरी पाकिस्तान के अंदर जो कोर टीम बैठी हुई है वो सारी की सारी हलाक हो चुकी है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने, अफवाज पाकिस्तान ने सारों को ही हलाक कर दिया है और इतनी कोर टीम जो है वो मारी गई है। तो लिहाजा अपनी इस पॉलिसी को तब्दील किया जाए। लेकिन अब अफगान हुकाम के ऊपर गोके पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात उनके कुछ अच्छे नहीं हैं, लेकिन ज़ाहिरी तौर के पर एक खौफ तो मौजूद है कि अगर पाकिस्तान ने मुफ्ती नूर वली महसूद को निशाना बना दिया और अफ़गानिस्तान के सरज़मीन पर निशाना बना दिया,
تو پھر وہ جو افغان حکام یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہماری سرزمین پر تو مفتی نور ولی محسود موجود ہی نہیں ہے، بلکہ وہ تو پاکستان کے ضلع خیبر کے اندر موجود ہے، تو اس بیانی کا پھر کیا بنے گا؟ اب یہ خوف ہے افغان حکام کو، اور اسی لیے مفتی نور ولی محسود کو بھی بالکل محصور کر کے رکھا ہوا ہے، نظر بند کر کے رکھا ہوا ہے، اور اس کی کور ٹیم جو ہے وہ افواج پاکستان کے ہاتھوں بیک ٹو بیک جو ہے وہ ہلاک ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو کافی حد تک یہ بڑی کامیابی ملی ہے سیکورٹی فورسز کو، اور یہی وہ وجہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان اور صدر مملکت کی جانب سے اس آپریشن یا سیکورٹی فورسز کی ان کاوشوں کو جو ہے وہ سراہا گیا ہے۔ ایک تو یہ چیز ہمارے سامنے آ گئی ہے۔ اب دوسری خبر کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے کہ انڈیا سے یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان ایک زمینی حملے کی تیاری کر رہا ہے پاکستان پر، اور یہ خبر انڈین میڈیا کے اندر جو ان کا زی نیوز ہے، ویسے تو آپ کو پتہ ہے کہ انڈین میڈیا اپنی وہ جسے کہتے ہیں کہ ایک جو سٹینڈرڈ ہوتا ہے رپورٹنگ کا، آپ کی خبر کا، کہ آپ نے خبر دی ہے تو پھر واقعاً اس کے اندر کوئی سنجیدگی کا پہلو بھی ہوگا، لیکن انڈین میڈیا کو بدقسمتی سے آپ سنجیدہ بھی نہیں لے سکتے۔ جس طرح سے الجزیرہ نے، جس طرح سے دیگر انٹرنیشنل بین الاقوامی نشریاتی اداروں کی طرف سے جو ڈاکومنٹریز بنائی گئی ہیں انڈین میڈیا کے رول کے اوپر، وہ بھی کسی سے چھپی ڈھکی نہیں ہے، لیکن چونکہ ان دنوں کے اندر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان اور انڈیا کی بڑھتی ہوئی قربتیں بھی ہمارے سامنے ہیں، تو لہٰذا ایسے وقت میں انڈین میڈیا کی طرف سے یہ خبر سامنے آنا کہ افغانستان جو ہے وہ ایک بڑے زمینی آپریشن کی تیاری کر رہا ہے، اس حوالے سے اس رپورٹ کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ کچھ ٹینکس ہیں سوویت یونین کے زمانے کے، انہیں دوبارہ بہت تیزی کے ساتھ ایکٹیو کیا گیا ہے، اور کچھ دفاعی نظام ہے انہیں ایکٹیو کیا جا رہا ہے، اور اپنی فوج کو الرٹ رہنے کا کہا جا رہا ہے، اور لگ ایسے رہا ہے کہ افغانستان ایک پاکستان کے اوپر بڑے زمینی حملے کی تیاری کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو ظاہر ہے شوق پورا کر کے دیکھ لیں، پاکستان تو خود بھی اس انتظار میں ہوگا کہ یہاں سے کچھ پہلے جو ہے وہ شرارت کر لی جائے، کیونکہ پاکستان کبھی بھی پہل نہیں کرتا۔ جو ریاست پاکستان کی ایک لائن ہے کہ آپ پہلی گولی تو چلا سکتے ہیں، لیکن دوسری گولی چلانے کے قابل آپ کو چھوڑا نہیں جائے گا۔ تو افغانستان اگر انہیں انڈیا کے ساتھ قربت سے بڑھانی ہے اور اپنی وفاداری کو ثابت کرنے کے لیے انہیں اگر پاکستان کے اوپر حملہ کرنا ہے، زمینی حملہ کرنا ہے، تو یہ بھی کر کے وہ دیکھ لیں۔ اس کے اندر بھی ایسی کوئی نئی چیز نہیں ہے کہ پاکستان خوف میں آ جائے گا کہ زمینی حملہ ہم پر ہونے والا ہے تو ہم کیسے اپنا بچاؤ کریں گے۔ تو چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس خطے کے اندر لے کر افغانستان، جس سے متعلق ہم بارہا یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے، لیکن لگ ایسے رہا ہے کہ افغانستان جو ہے یہ تمام جو عالمی طاقتیں ہیں ان کی ایک پراکسی، ان کی تنظیموں کی، امن دشمنوں کی ایک جو پراکسیز نیٹ ورک ہے، تنظیموں کا نیٹ ورک ہے، اس کی اماج کا بنتا ہوا جا رہا ہے۔ یہ میں خود سے بات نہیں کر رہا، ڈنمارک کی جو سفیر ہیں انہوں نے اقوام متحدہ کے اندر بھی جو الفاظ استعمال کیے ہیں اس سے آپ کو اس خطے کی یا افغانستان کی صورتحال کا بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے۔ یہ جنگ اخبار کے اندر اردو کے خبر میں یہ موجود ہے جو میں آپ کے سامنے پڑھ کر رکھ رہا ہوں کہ ڈنمارک نے کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی وسطی اور جنوبی ایشیا میں موجودگی کو سنگین خطرہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ دہشت گرد گروہ افغانستان کے عبوری حکام سے لاجسٹک اور مالی معاونت حاصل کر رہا ہے۔ ٹی ٹی پی نے افغان سرزمین سے پاکستان میں متعدد بڑے حملے کیے ہیں، جن میں بعض میں بڑی تعداد میں ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں۔ ڈنمارک نے یہ خدشات اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے ISIL اور القاعدہ پر پابندی سے متعلق کمیٹی کے چیئرمین کی حیثیت سے نیو یارک میں بدھ کو ہونے والے اجلاس میں پیش کیے ہیں۔ افغانستان میں کالعدم ٹی ٹی پی کے جنگجوؤں کی موجودگی طویل عرصے سے اسلام آباد اور طالبان انتظامیہ کے درمیان تنازع کا محور رہی ہے۔ اب ڈنمارک کے جو سفیر ہیں وہ بھی خود کہہ رہے ہیں کہ کالعدم ٹی ٹی پی کی مکمل جو معاونت ہے، سپورٹ کون کر رہا ہے؟ افغان حکام کر رہے ہیں۔ سرکاری تمام تر جو وسائل ہیں وہ کالعدم ٹی ٹی پی کو ملے ہوئے ہیں، سوائے افغانستان کے۔ اس بات کو ساری پوری دنیا ہی مان رہی ہے کہ یہ جو امن دشمن افغانستان کے سرزمین پر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ریاستی وسائل مل رہے ہیں، لیکن افغان حکام کے علاوہ سبھی اس بات کو مان رہے ہیں۔ افغان حکام کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہماری سرزمین پر تو یہ موجود ہی نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ چیزیں آپ کو چلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور افغانستان کو یہ جلد معلوم ہو جائے گا کہ یہ جو ابھی دلی کے ساتھ اپنی قربتوں کو بڑھا رہے ہیں یہ کوئی لانگ ٹرم چلنے والی نہیں ہے، کیونکہ دلی تو آپ کے ساتھ اس لیے تعلقات بہتر کر رہا ہے کیونکہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کشیدہ ہے، اس کے علاوہ تو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اس نے آپ کو ایسا کیا دے دینا ہے یا آپ نے ان سے کیا ایسا لے لینا ہے؟ یہ تو ایک جسے وہ کہتے ہیں نا کہ عام زبان کے اندر ٹسل بازی ہے کہ آپ کی چونکہ پاکستان کے ساتھ نہیں لگی تو اب آپ انڈیا کے ساتھ لگائیں گے، آپ کی جب پاکستان کے ساتھ لگ جائے گی تو انڈیا کے ساتھ لگ جائے گی۔ تو ریاستیں ایسے بیہیو کرتی بھی نہیں ہیں جیسے افغان حکام آپ کو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ پاکستان نے بھی پاکستان کے فیصلہ سازوں کے اندر بھی یہ رائے پائی جاتی ہے کہ اب افغانستان نے
دلی کا انتخاب کرنا ہے یا کسی بھی ملک کا انتخاب کرنا ہے وہ بہرحال کرے، ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں، لیکن ایک بات یہ طے ہے کہ پاکستان اپنے بارڈر کو نہیں کھولے گا، تب تک نہیں کھولے گا جب تک افغانستان لکھ کر یہ گارنٹی نہ دے دے کہ وہ اپنی سرزمین پر موجود ان امن دشمنوں کی تنظیموں کے اگینسٹ کارروائی نہیں کرے گا، اور بارڈر بند ہونے کا نقصان کس حد تک افغانستان کو ہو رہا ہے اس کا اندازہ آپ کو بھی بڑی بخوبی طریقے سے ہے۔ تو یہ تمام تر وہ اپڈیٹس ہیں جو پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی سے متعلق ہمارے سامنے آ رہی ہیں۔ اس خطے میں بڑھتی ہوئی جو ٹینشن ہے، کشیدگی ہے، اس سے متعلق جو خبریں روزانہ کی بنیاد کے اوپر آتی ہیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی